बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है बिलाल अहमद और आप देख रहे हैं इन्फॉर्मेशन हब। आज की इस मुनफरद वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि डायमेंशंस क्या हैं, डायमेंशंस कितनी हैं, डायमेंशंस में कौन सी दुनिया है, क्या इंसान डायमेंशंस में जा सकता है और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कौन सी डायमेंशन में जा सकते थे। नाज़रीन, अगर आप इन तमाम तर सवालों के जवाबात को जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। या इससे रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन हो या फिर आपकी सजेशन हो तो लाजमी कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी राय से हमें आगाह कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की मुनफरद वीडियो। नाज़रीन, डायमेंशंस एक ऐसी पहेली है जिसको समझना नहायत ही मुश्किल है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि आपको आसान अल्फाजों में समझाऊँ ताकि आप डायमेंशंस को समझ सकें। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, हमारी दुनिया के अंदर हर एक चीज़ को नापने के लिए एक यूनिट मौजूद है। अगर आप लिक्विड की कोई चीज़ को नापेंगे तो वो लीटर्स के अंदर होगी, और अगर कोई सॉलिड चीज़ को नापेंगे तो वो केजीज़ के अंदर या किलोग्राम्स के अंदर होगी। और इसी तरह लेंथ, विड्थ, यहाँ तक कि हर एक चीज़ का हिसाब है। लेकिन जिस वक्त हम लोग बात करते हैं कायनात की, तो कायनात को समझने के लिए हमें डायमेंशंस की ज़रूरत पड़ती है कि कौन सी डायमेंशंस में कौन कौन सी मखलूक़ात रहती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं एक ऐसा सफ़र जो आपके लिए हैरत के दरवाज़े खोल देगा। और मुझे यकीन है इस वीडियो को देखने के बाद आपको दुनिया को देखने का और सोचने का और समझने का अंदाज़ बिल्कुल मुख्तलिफ होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं कि डायमेंशंस क्या हैं और डायमेंशंस कितनी हैं। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि मैंने अभी बात की है कि डायमेंशंस कायनात को समझने के लिए एक इकाई है, और डायमेंशंस कितनी हैं तो इसका जवाब ये है कि डायमेंशंस जो अब तक डिस्कवर हुई हैं वो 12 हैं। अब चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि हर डायमेंशंस में कौन कौन सी चीज़ें हैं। नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले जो डायमेंशन है उसके अंदर आते हैं ये जितने भी पत्थर, रेत, ये जितनी भी जो चीज़ें होती हैं जो कॉन्शियस तो रखती हैं लेकिन ना तो वो मूव कर सकती हैं और ना ही वो आपको अपने ख़यालात के बारे में बता सकती हैं। ये जो पत्थर, पहाड़, नदी, नाले, पानी, हवा, एटमॉस्फेयर के अंदर जितनी चीज़ें हैं ये फर्स्ट डायमेंशन के अंदर आती हैं। जबकि सेकंड डायमेंशन के अंदर दरख्त, फूल, पेड़, पौधे, ये सारे के सारे सेकंड डायमेंशंस के अंदर आते हैं। कहा जाता है कि इनके अंदर कुछ ना कुछ कॉन्शियस मौजूद होती है। ये अकल रखते हैं लेकिन ये अपने हालात को, अपनी बात को नहीं बता सकते क्योंकि इनके पास ज़ुबान नहीं होती। और दूसरी बात ये कि ये अकल से बिल्कुल मबर्रा होते हैं, इनके पास सोचने समझने की सलाहियत बिल्कुल भी नहीं होती। नाज़रीन मोहतरम, थर्ड डायमेंशन वो डायमेंशन है जिसके अंदर हम इंसान आते हैं, और ये वेरी करती है लेंथ, विड्थ, हाइट के ऊपर और वेट के ऊपर। नाज़रीन, हमारी दुनिया की इकाई है टाइम। हम हर चीज़ को टाइम से नापते हैं। हम टाइम के अंदर एक मुकर्रर मिक़दार के मुताबिक सफ़र कर रहे हैं। हम ना तो टाइम से आगे जा सकते हैं और ना ही टाइम से पीछे जा सकते हैं। हम चीज़ों को ऑब्ज़र्व कर सकते हैं, हम चीज़ों को देख सकते हैं, छू सकते हैं, हम अपनी अक्ल को इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम लोग 4 डायमेंशंस के मुकाबले में कम ताकतों वाले हैं। और नाज़रीन, अब बारी आती है 4 डायमेंशंस की। 4 डायमेंशन वो डायमेंशन है जो समझने में नहायत ही मुश्किल है, क्योंकि एक ऐसी चीज़, एक ऐसी जगह जिसे ना तो हमने देखा हो और ना ही कभी उसके बारे में सुना हो और ना ही हमारी अक्ल उस तक पहुंचती हो, तो जान लीजिए कि उसके बारे में सोचना और उसके बारे में बात करना कितनी मुश्किल होगी। लेकिन फिर भी मैं आपको आसान अल्फाज में बताता हूँ ताकि आपके लिए समझना ज़रा आसान हो। नाज़रीन, 4 डायमेंशन और उसमें बसने वाली मखलूक़ात वो मखलूक़ात होती हैं जो टाइम के अंदर ट्रैवल कर सकती हैं। वो टाइम से पहले या टाइम से भी ज़्यादा तेज़ ट्रैवल कर सकती हैं। मिसाल के तौर पर हमारी दुनिया के अंदर टाइम की एक मिक़दार है। अगर हम लोग अपनी ज़मीन से निकल के दूसरी गैलेक्सी में जाएंगे तो हमें उसके लिए 10 अरब नूरी साल का वक्त दरकार होगा। लेकिन 4 डायमेंशन की जो मखलूक होगी वो टाइम के अंदर ट्रैवल कर सकती है। मिसाल के तौर पर अगर उसने इस दुनिया में से दूसरी दुनिया में जाना हो तो उसे चंद ही लम्हे चाहिए दूसरी दुनिया में जाने के लिए। नाज़रीन, अब इस चीज़ को साबित करते हैं कुरान पाक से। अल्लाह ताला कुरान पाक के अंदर फरमाता है, जिसका मफ़हूम ये है कि हमने जन्नात के लिए आसमानों पर मुकफ़्फ़ल ताले लगा दिए हैं। अब वो आसमान से कोई राज की बातें चुरा ना सकेंगे। इससे ये बात साबित होती है कि जन्नात अपनी ताकत के बलबूते पर 7वें आसमान पर जाकर फरिश्तों की बातें सुन लिया करते थे और फिर वही बातें आकर के काहिनों, राहबों के कानों में फूंक दिया करते थे, और राहब उसमें से 99% अपनी बातें मिला के लोगों तक फैलाते थे। और जब कोई एक बात उनकी सच साबित होती थी तो वो फिर इसी पर वावेला करते थे कि देखो हमारे पास खुदा की बातें या फिर आसमान से पैगामात लाने वाली मखलूक़ात मौजूद है। या फिर वो लोगों को इस तरह कायल करते थे कि उनका ताल्लुक़ आसमान की मखलूक़ात से है जो उनकी तरफ राज की या फिर होने वाले वक्त की पेशन गोइयाँ करते हैं। तो नाज़रीन,
4 ڈائمنشن کے اندر جو مخلوقات آتی ہے اسے ہم جنات کہتے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جنات ایک وقت میں یا ایک لمحے میں دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے میں بآسانی ٹریول کر سکتا ہے۔ ناظرین، اب باری آتی ہے 5th اور 6 ڈائمنشنز کی۔ یہ ڈائمنشن اتنی مختلف اور اتنی پیچیدہ ہے کہ آپ اس کو اس طرح سمجھ لیجئے کہ 5th اور 6 ڈائمنشن کی جو مخلوقات ہوتی ہیں وہ ٹائم کے آگے اور ٹائم کے پیچھے ٹریول کر سکتی ہیں۔ مثال کے طور پر وہ آنے والے 100 سال کے اندر دیکھ سکتے ہیں کہ کیا ہونے والا ہے، جبکہ وہ ماضی میں پیچھے جا کے اس چیز کو بھی دیکھ سکتے ہیں یا پھر اس چیز کو تبدیل کر سکتے ہیں جو مناسب نہ ہو۔ اب یہاں پر واقعہ آتا ہے حضرت خضر علیہ السلام کا، جن کا واقعہ قرآن پاک کی سورہ کاف کے اندر موجود ہے۔ ناظرین محترم، وہ واقعے کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے دعا کی کہ اے اللہ، میں حضرت خضر علیہ السلام سے ملنا چاہتا ہوں۔ تو جس وقت حضرت خضر علیہ السلام کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام پہنچے تو انہوں نے کہا کہ اے موسیٰ، آپ ہرگز میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے۔ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اصرار کرنے پر حضرت خضر علیہ السلام نے ان کو اپنے ساتھ لے لیا۔ دوران سفر ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے ایک جگہ پر کشتی اکھاڑ دی، جس پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سوال کیا کہ تم نے یہ کشتی کیوں اکھاڑی؟ جس پر حضرت خضر علیہ السلام نے یہ جواب دیا تھا کہ دیکھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام، آپ اس بات پر صبر نہیں کر سکیں گے۔ جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ نہیں، اب آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ اسی طرح دوسری مرتبہ جب گاؤں میں ان کا کسی گھر کے پاس سے گزر ہوا تو وہاں پر انہوں نے ایک چھوٹے بچے کو دیکھتے ہی قتل کر دیا، جس پر پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سوال کیا اور پھر حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ اے موسیٰ، آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے۔ جس پر تیسری مرتبہ مہلت لینے کے بعد حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک گاؤں میں پہنچے جہاں پر ان کی کسی نے مدد نہیں کی۔ بس وہاں پر ایک دیوار تھی جو خستہ حال تھی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مل کے اس دیوار کو تعمیر کر دیا، جس پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت خضر علیہ السلام سے پوچھا کہ ان لوگوں نے ہماری مدد نہیں کی، لیکن پھر بھی آپ نے ان لوگوں کے گاؤں کی ایک دیوار کو تعمیر کیا، اگر آپ چاہتے تو اس کی اچھی خاصی اجرت لے سکتے تھے۔ جس پر خضر علیہ السلام نے کہا کہ اے موسیٰ، آپ کا اور میرا سفر یہاں پر ختم ہے۔ ناظرین، اب تینوں واقعات کا پس منظر کچھ یوں ہے کہ جس کشتی کو داغدار کیا تھا وہ کشتی چند مسکینوں کی تھی، اور جس جگہ پر وہ جا رہے تھے آگے ایک ظالم حکمران تھا۔ اگر وہ کشتی کو سالم پاتے تو وہ ظالم بادشاہ ان سے وہ کشتی کو کھینچ لیتا، جس وجہ سے انہوں نے کشتی کو اکھاڑ یا داغدار کر دیا تھا۔ اب رہی بات تو دوسرے بچے کی جسے قتل کیا، تو ان کو یہ معلوم تھا کہ یہ بچہ کافر ہے اور اس کے ماں باپ نہایت ہی صالح اور نیک ہیں۔ اگر یہ بچہ جوان ہوا تو یہ اپنے ماں باپ کو بھی دین سے پھیر دے گا۔ تو پھر انہوں نے ان والدین کے لیے دعا کی کہ اللہ اس کے نعم و بدل ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے۔ اب رہی بات تیسری، تو وہ تیسری دیوار ایک یتیم بچوں کی تھی، جس دیوار کے نیچے سونا دفن تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام چاہتے تھے کہ جس وقت وہ جوان ہو جائیں تو یہ سونا وہ حاصل کر لیں۔ اگر یہ دیوار گر گئی تو یہ ان کے جوان ہونے سے پہلے ہی ان کے رشتہ داروں کا لقمہ اجل بن جائیں گے۔ ناظرین، یہ وہ ڈائمنشنز تھی جس کے اندر خضر علیہ السلام نے فیوچر میں اور پاسٹ میں جا کے وقت کو تبدیل کیا۔ اب آپ 5th اور 6 ڈائمنشن کو آسانی سے سمجھ سکتے ہیں۔ ناظرین، اب رہی بات 7، 8، 9، 10 ڈائمنشن، تو ان ڈائمنشنز کے اندر بسنے والی مخلوقات فرشتے، ارواح اور جلیل القدر فرشتے ہیں، جیسا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام، لیکن ان کی رسائی بھی 11 یا 11 سے اوپر والی ڈائمنشنز کے اندر نہیں ہے۔ جیسا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام جس وقت سدرۃ المنتہا کے مقام پہ پہنچے تو انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ کہا کہ اے اللہ کے رسول، اگر میں ایک قدم بھی آگے بڑھاؤں گا تو اللہ کا نور مجھ پر غالب آ جائے گا اور میرے پر جل کر راکھ ہو جائیں گے۔ ناظرین، وہاں سے آگے جو ہستی گئی وہ ہمارے آقا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے، جنہوں نے 11، 12 یا اس سے بھی آگے کی ڈائمنشنز دیکھی، جنہیں ہم سوچ تو کیا تصور میں بھی نہیں لا سکتے۔ اب رہی بات، کیا ایک عام انسان اپنے اوپر محنت کر کے یا اپنی عقل پر محنت کرتے ہوئے ان ڈائمنشنز کو دیکھ سکتا ہے؟ تو سوال ہے جی ہاں۔ ناظرین، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ اکثر لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ جنات کو دیکھ سکتے ہیں یا پھر ان کے پاس ارواح آتی ہیں۔ اس کے اندر کسی حد تک صداقت ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میڈیکل سائنس اس بات کو پروف کرتی ہے کہ انسان کا بولنا اس کے جسم اور اس کی شخصیت کو متاثر کرتا ہے، کیونکہ پورا انسانی باڈی سسٹم ایک کرنٹ فلو کے اوپر کام کرتا ہے اور ہماری پوری باڈی کرنٹ کے ذریعے کنیکٹڈ ہے۔ اور سائنس اس بات کی بھی تصدیق کرتی ہے کہ ہماری باڈی کے اندر مختلف قسم کے پوائنٹس ہیں جن کے اوپر مخصوص پریشر دیا جائے تو اس سے پاورز بلڈ ہوتی ہیں۔
اب ناظرین میڈیکل سائنس اس بات کو پروو کرتی ہے کہ انسان کی زبان اور جہاں جہاں پہ زبان لگتی ہے وہاں پہ کچھ پوائنٹ ایسے ہیں جن کے اوپر ایک مقررہ مقدار کے ساتھ زور دیا جائے یا پریشر ڈالا جائے تو وہاں سے اسپریچول پاورز یا پھر روحانی طاقتیں جنم لیتی ہیں۔ اب آپ دیکھ لیجئے کہ جس وقت آپ اللہ کا ذکر ایک مسلسل ردم کے اندر اور مقدار کے اندر اور وقت پہ بیٹھ کے کرتے ہیں تو آپ کو آہستہ آہستہ اپنے اندر یہ تبدیلی محسوس ہونا شروع ہو جائے گی کہ آپ کے اندر وہ روحانی پاورز آ رہی ہیں۔ آپ کو آنے والے وقتوں کے اندر جس وقت آپ مسلسل اس چیز کی پریکٹس کریں گے تو یہ محسوس ہونا شروع ہو جائے گا کہ آپ کچھ چیزوں کو محسوس کر رہے ہیں یا پھر آپ کی عقل دوسروں کے مقابلے میں زیادہ تیز ہے۔ آپ کے سوچنے، آپ کی سمجھنے کی صلاحیت، آپ کے ایون کی بات کرنے کی صلاحیت دوسروں سے منفرد ہوتی جا رہی ہے۔ ناظرین یہ اسی وقت ہوگا جس وقت آپ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، کیونکہ اللہ رب العزت نے انسانی جسم مٹی سے بنایا اور اس کی خوراک بھی مٹی سے ہی ہے، جبکہ اللہ نے روح اپنے نور سے یا اپنے حکم سے تخلیق کی ہے اور اللہ نے اپنے ذکر کے اندر ہی اس روح کی خوراک بھی رکھی ہے۔ تو جس وقت روح کو اس کی خوراک صحیح معنوں میں ملے گی تو میرا خیال یہ ہے کہ انسان کسی بھی ڈائمنشنز کے اندر جا سکتا ہے، وہ ٹائم ٹریول بھی کر سکتا ہے، وہ فیوچر بھی دیکھ سکتا ہے اور وہ پاسٹ کو بھی دیکھ سکتا ہے۔ ناظرین یہ میری اپنی ریسرچ ہے اور یہ میرا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے۔ اگر آپ میری اس باتوں سے متفق نہیں ہیں تو آپ کو پورا حق ہے کہ آپ میری باتوں سے متفق نہ ہوں، لیکن اگر آپ کی سجیشن ہے یا آپ اس کو مزید بہتر بنانا چاہتے ہیں تو لازمی کمنٹ سیکشن کے اندر اپنی رائے سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئی ریسرچ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔